ضلع لوور دیر میں موسم تبدیل ہونے کے ساتھ ضلع لوور دیر کے بازاروں میں گرم قانون کباب چکن سوپ کی دکانیں اور استالے سج گئی ہے۔ لوور دیر کے ضلع ہیڈ کوارٹر بازار تیمرگر میں موسم سرما شروع ہوتی ہے تیمرگر بازار کی فٹ پاتھوں اور مختلف جگہوں پر چکن سوپ اور کبابوں کے اسٹال اور دکانیں کھل گئی ہے، جہاں پر چھوٹے اور بڑے شوق سے چکن سوپ اور کباب کھانے نظر آتے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے، اور ہم سارے دوست ادھر آئے ہیں مشہور کباب کے کھانے کے لیے۔ موسم سر ہوتی ہی یہاں پر ہم یہ مشہور چکن سوپ ہے ادھر ہم آئے ہیں، اور اس کا بہت ذائقہ دار چکن سوپ ہے، اس سے ہم لطف اٹھانے کے لیے آئے ہیں۔ سرما میں چکن سوپ اور کباب کھانے کا الگ مزہ ہوتی ہے، سردی دور بگاتا ہے بلکہ جسم کو طاقت اور توانائی فراہم کرتے ہیں۔ سردی شروع ہوتی ہی چکن سوپ کے کھانوں کے شوقین دور دراز علاقوں سے تیمرگر شہر کو آتے ہیں۔ لوور دیر میں سردی شروع ہوتی ہی لوگوں نے تیمرگر شہر کا رخ کر لیا ہے، یہاں پر گرم کباب اور چکن سوپ سے لطف اندوز ہو رہی ہے۔ کیمرہ مین قاضی شعیب کے ساتھ